पर देख ना इधर ना इधर दर्द आलम के मारे मारे हुए क्या देते हैं हम तो बस उनकी निगाहों को दुआ देते हैं अल्लाह अल्लाह ये जाने से अल्लाह मिले ये सादा फकीरों को शहंशाह बना देते बंदा बन्ना वे खुदा का मका मका तू गदा बलीन का जो फकीरों को शहंशाह बना देते सीपर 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 सुबह करवा सकता है क्योंकि ये लजमा वही उर्दू में आंखें भी खुली रह गई मुंह भी खुला रह गया सोचा ही नहीं था बंदा ऐसा सखी हो सकता है तो जहाँ ये सारे मामला खत्म हो जाए उधर से आके फिर
شروع ہوتی ہے سخاوت مصطفیٰ. سبھی تو امام نے کہا تیرا نہیں سنتا. کروڑوں سننے والے آ جائیں, اربوں سننے والے آ جائیں, گجراتی بولنے والے آ جائیں, ہندی بولنے والے آ جائیں, دنیا کی ساری زبانیں آ جائیں, سب آ جائیں, سارے بھکاری ایک ساتھ جمع ہو جائیں, پر یہ لفظ نہیں سنتے. جب میں پیری باغے کے سارے دائیوں کے لئے کر آئے انہوں نے کہا غلام غلام لندن بڑی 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 کنٹری دکھائے ہوں گے پر انگلینڈ والوں کے بھی لندن دیکھنا. میں نے کہا کیوں کہا پر جگہ دو تین ڈشیز ہوتی ہیں تین چار جب فاتحہ ہوتا ہے میں نے کہا ادھر کیا ہوتا ہے کہا دس سے بارہ آئٹم ہوتے ہیں. خوشی ہوئی ابن صغیر نے سنی ہے پر سنیوں جن کے ناموں پر کرتے ہو اب ان کی سخاوت سنو. انگلینڈ کی نئی کوئین سارے حضر آیا کانفرنس بلائے کتنا بڑا دسترخوان لگا لے گی دو میل پر لگا لے چلو بیس میل پر لگا لے کم دو ہزار میل پر لگا لے یہ بھی کم دو لاکھ میل پر پورا یو کے کی زمین کو دسترخوان بناتے پھر بھی کیا ہوگا این کو ہوگا نا. امام فرماتے ہیں یہ دسترخوان کس کا گئے بولا آپ کا کہا بولا کیا ہے بولا پورا آسمان یہ دسترخوان. Yeah.
چور آگے اس نے سمجھایا دیہڑی لگے گی پر لگی دیہڑی چور آیا ان کے گھر میں آ گیا چور چوری کرنے کے ارادے سے پکڑا گیا پھر کیا ہوا جب وہ چور پکڑا گیا میرے دل میں آ رہا ہے شادی کر رہا ہوں یہ تو وہ بارگاہ میں گئے چور آ جائے چوری کرے کرے ارے ہاتھ نہیں کاٹے ولی بنا دیا قطب بنا دیا اپنے وقت کا غوث بنا دیا میری امام نے کہا یہ باباؤں کا فیض ہے ایک گرہ بھی جو سے آگئی تیری رحمتوں کا دریاں دریاں جب رہا رہا مجھے بھی جمیل معصوم علی اصغر کے گلے پر بھی تیر چلانے میں عباس عرب مردار کے بازو قلم کرنے میں سیدہ کے خیموں کو نقصان پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی مگر جب امام زر العابدین مدینہ طیبہ تشریف لے آئے وہی شخص کوفیوں میں سے تھا وہ کوفی جب مدینہ طیبہ میں آیا امام زر العابدین نے دسترخوان سجا دیا سبحان اللہ کہیے محمد سے کیونکہ لجپال گھرانہ دیکھیے کتنا لجپال ہے کہ کوئی آ جائے طلب سے بھی سوا دیتے ہیں آئے بیمار تو ہر دکھ کی دوا دیتے ہیں اور سنگ برساتا ہے کوئی تو دعا دیتے ہیں دشمن آ جائے تو چادر بھی بچھا دیتے ہیں اور یہ مثال انہوں نے عملی طور پر یہ کردار ادا کیا کوفی جب مدینہ طیبہ میں آیا امام زر العابدین نے اس کی مہمان نوازی کی سبحان اللہ تعالیٰ امام زر العابدین کی محبت ہمیں نصیب کرے مرتے دم تک محبت سے کہیے سبحان اللہ جب مہمان بن کر آیا امام زر العابدین نے مہمان نوازی کی ایک دن گزرا دوسرا دن گزرا وہ کہنے لگا کہ شاید مجھے امام نے پہچانا نہیں مگر کوئی جانے تو کیا جانے کوئی سمجھے تو کیا سمجھے ارے دو عالم کی خبر رکھتا ہے گھر والا محمد دو عالم کی خبر رکھتا ہے دو عالم کی خبر رکھتا ہے وہ کوفی وہ دشمنان اہل بیت میں سے تھا مگر جب آل رسول کے گھر پہ آیا
آپ مہمان نوازی کر رہے ہیں. ایک دن گزرا کہنے لگا شاید پہچانا نہیں, دوسرا دن گزرا کہا کہ ابھی بھی نہیں پہچانا, اور اگر پہچان لیں گے تو مجھے ابھی اپنے غلاموں سے کہہ کر ابھی قتل کروا دیں گے. جب تیسرا دن گزرا رخصت ہونے لگا, عرض کرتا ہے کہ حضور آپ نے مجھے پہچانا نہیں, میں کون ہوں؟ اس وقت بولنے پر مجبور ہو گیا ہوں, میں وہی ہوں کہ جنہوں نے آپ کے بابا حسین پر تیر چلائے تھے, میں وہی ہوں جنہوں نے معصوم علی اصغر کے گلے پر تیر چلائے تھے, مجھے آپ نے پہچانا نہیں. امام نے کیا فرمایا؟ آپ فرماتے ہیں کہ اے آنے والے, کربلا میں جب ہم آئے تھے اور تم نے ہماری جو مہمان نوازی کی تھی وہ تمہارا کام تھا, مدینے میں ہم جو مہمان نوازی کریں گے کہ ہمارا کام ہے, اور ہماری مہمان نوازی بھی دنیا یاد رکھے گی. کیوں؟ کہ جی پالے کر تھوڑی دیر بعد
Aqui a vida é, é no rango, rango.
Pukaro, pukaro, pukaro.